साथ पर भरोसा नहीं रखती, मैं इलाही रिहाई पर एतकाद रखती हूँ। मैंने एक मुत्तकी मुसलमान घराने में जन्म लिया और खुदा के पास मेरे लिए मंसूबे थे, शानदार मंसूबे। मैं मौत के दहाने पर थी, मैं खुदकुशी करने का सोच रही थी। यीशु ने खुद को मुझ पर जाहिर किया और उसने मुझे नई जिंदगी अता की। अगर आप मेरे साथ दुआ करें और मेरे साथ एतकाद रखें तो खुदा आपको नई जिंदगी बख्शेगा। यीशु एक हकीकत है, वो जिंदगी को तब्दील करता है, वो तकदीर को बदल देता है, वो कौम को तब्दील करता है और उसकी कौम सारे जहां को बदल सकती है। सलाम दोस्तों, हमारे साथ रहने का शुक्रिया। आज हम नाजायज बर्ताव और जिना बिल जिबर पर बात करेंगे। मेरे बचपन, लड़कपन और नौजवानी में मेरे साथ नाजायज बर्ताव हुआ। मैं ज़ाती तौर पर उन जख्मों से वाकिफ हूँ जो कोई जज्बाती शिफायाबी के बगैर रख सकता है। मेरी दुआ है कि आज आपके लिए जज्बाती तकालीफ और माजी के जख्मों से मुकम्मल आज़ादी का दिन हो। एक मुख्तसर सी वीडियो के बाद मैं आज के खास मेहमान का आपसे तारुफ करवाऊंगी जो नाजायज बर्ताव के तवील वक्ती असर और आपकी सच्ची शिफायाबी के बारे में बात करेंगे। जब मैं बड़ी हो रही थी तो मेरे सौतेले बाप ने मेरे साथ बदसलूकी की। उसने मुझे खुदकुशी करने की धमकी दी अगर मैंने किसी से कुछ कहा, लिहाजा मैं चुप रही। मैं और मेरा शौहर हमेशा लड़ते हैं, यहाँ तक कि बच्चों के सामने वो मुझ पर चिल्लाता और लानत करता। मैंने हर मुमकिन कोशिश की लेकिन कुछ काम ना आया। मेरे वालिद हर रोज़ मुझे मारते थे। मैं चाहे कुछ भी करती उन्हें खुशी ना होती और उनकी वजह से मैं अपनी ज़ात से खौफज़दा हूँ। अब मैं मज़ीद रद्द किए जाने का सामना नहीं कर सकती। एक रात जब मैं सोई थी मेरे साहब शौहर ने मुझे आग लगा दी। उन्हें लाइफ इंश्योरेंस का पैसा चाहिए था। पैसा मुझसे ज़्यादा अहम था। इन तमाम ख़वातीन को मजबूती, उम्मीद और मोहब्बत की ज़रूरत है। वो सब जानना चाहती हैं कि मैं किस तरह माजी पर गालिब आ सकती हूँ, जबकि वो बदसलूकी के अलावा कुछ नहीं जानती। मेरे साथ फ्रैंक मेडोज हैं जो पेशावर सलाहकार और मेडोज हीलिंग प्रेयर सेंटर के बानी हैं। इन्हें दुआ की कुव्वत का नाजायज बर्ताव से शिफा का ज़ाती इल्म है। चाहे आपके साथ बदनी या जज्बाती, जुबानी या जिनसी ज्यादती की गई हो, आप आज़ादी पा सकते हैं। मुझे पता है कि मैं खुद को बदसूरत समझती थी, मैं अहमक थी, ये सब मेरी गलती थी क्योंकि मेरे साथ जुबानी और बदनी नाजायज बर्ताव हुआ था। लेकिन आज मैं यहाँ ये बताने आई हूँ कि खुदा आपके दिल को शिफा दे सकता और माजी की तमाम तकलीफ को दूर कर सकता है। हमें दुनिया भर से मर्द और ख़वातीन के खतूत मिलते हैं। वो पूछते हैं, क्या मैं आज़ाद हो सकता हूँ? क्या मैं शिफा पा सकती हूँ? क्या मुझे मुआफ़ी मिल सकती है? जो किसी ने हमसे लिखा वो ये है, मेरी उम्र 29 साल है और 8 साल की उम्र में मेरे सौतेले वालिद ने मुझे बेआबरू किया। ऐसा बरसों होता रहा। मैं किसी को बताने से डरती थी क्योंकि इसने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने ज़ुबान खोली तो वो खुदकुशी कर लेगा। मैं उसकी खुदकुशी के ख्याल से खौफज़दा होकर चुप रही। 3 साल पहले मैं घर छोड़ दिया। मैंने खुदा पर भरोसा रखना शुरू किया, लेकिन अबलीस मुझे उकसाता रहा कि खुदा पर भरोसा करना ख़त्म करके तुम अपनी तकदीर खुद बनाओ। और मेरे पास एक और गवाही है, एक और ख़त जो मुझे मौसूल हुआ। मेरी शादी को 8 साल गुजरे और हमारे 2 बच्चे हैं। बदकिस्मती से मेरी शादी में खुशी नहीं। हम बहुत झगड़ते और अक्सर एक दूसरे से बात नहीं करते। हम हर वक्त छोटी बातों पर लड़ते हैं। वो मुझसे बच्चों के सामने बदकलामी करता है। हमने अपने पेशवा और ख़ानदानी थेरेपिस्ट से बात की है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि फ्रैंक आज आप प्रोग्राम का हिस्सा मुझे बने। बुलाने का शुक्रिया। मैं जानती हूँ कि इस प्रोग्राम से बहुत से लोगों को फ़ायदा होगा क्योंकि हमारा पैगाम उम्मीद है, हमारा पैगाम आज़ादी और यीशु के ज़रिए शिफा याबी है। और आज का प्रोग्राम देखने वाले तमाम नाजरीन की खातिर मैं पूछना चाहती हूँ कि नाजायज़ बर्ताव क्या है? खैर, नाजायज़ बर्ताव किसी की मर्जी के खिलाफ तबही, जिनसी, जज्बाती या ज़ुबानी बदसलूकी है। बाज़ औक़ात लोगों के साथ रूहानी बदसलूकी की जाती है। सबसे ज़्यादा नुकसान वो तबही और सबसे तबाहकुन जिनसी बदसलूकी है। लोगों, खुसूसन बच्चों को जिनसी बदसलूकी का सामना होता है। तो
تو پھر اس بچے کے ساتھ کیا ہوتا ہے جسے جنسی یا زبانی ناجائز زیادتی کا شکار بنایا جائے؟ یا کیا آپ دونوں کو الگ کر سکتے ہیں؟ بہرحال میرا خیال ہے کہ ناجائز برتاؤ ہم پر اثر انداز ہوتا ہے. یہ مسئلہ ہمارے نفس میں ہے. میں جو اصطلاح استعمال کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم میں سے زیادہ تر لوگ بچپن میں جب ہم گیلے سیمنٹ کے گرد چلتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ مجھے یاد ہے کہ جب میں وہاں اپنا نام یا کچھ اور لکھتا تھا، یہ ایک اچھی تشبیہ ہے. بس کیا ہوتا ہے جب ہم نرم اور نازک ہوتے ہیں اور کوئی ہمیں زخم پہنچاتا ہے، اور شاید میں نے اپنے نفس پر لکھے کا یقین کرنا سیکھا ہے اس زمن میں کہ شاید میں بے قوت، نا امید یا شرمندہ یا خود ملامتی ہوں کہ میں غلیظ اور شرمندہ ہوں. اور جب ہم 20، 30 یا 40 سال کے بعد اس سیمنٹ کے پاس جاتے ہیں تو نرم و نازک نشان تب بھی وہیں ہوتے ہیں. واہ! بس یہ سب کچھ ہمارے ذہن کے ساتھ ہوتا ہے. بس برسوں بعد مسئلہ یہ ہے کہ جو میں نے یقین کرنا سیکھا ہے وہ میرے اعتقاد کے نظام کی مرکزی بنیاد بنتا ہے، اور واہ! میں نے ہزاروں ہزار جنسی زخم، بدترین یادیں، یہاں تک کہ آپ کے بدترین تصور بھی شفا یاب ہوتے دیکھے ہیں جب لوگوں نے چنا کہ وہ خود محسوس کریں، یاد کریں، ماضی کی یادوں میں اتریں اور یسوع کو اجازت دیں کہ ان کو سچائی کا مکاشفہ بخشے. سب سے پہلی بات جو اس نے کی وہ بہت دلچسپ ہے. اس نے فرمایا کہ وہ قیدیوں کو رہائی دینے آیا ہے. یہ سب سے پہلی بات ہے جو اس نے کی. اور جب اس نے اعلان کیا کہ وہ مسیح ہے تو یہ کلام ہمارے لیے ہے. جب اس نے اعلان کیا کہ اس کا دل کیسا ہے، اور یہ چیز علم الہیات کے ذریعے جاننا چاہیے کہ جو کچھ خداوند کرتا ہے اسے تجربے سے جاننا. دوسری بات ہے کہ میں گزشتہ 16 برسوں سے یہ خاص قسم کی شفا کی دعا کر رہا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ یسوع ہمیشہ آ جاتا ہے. بس کنجی یہ ہے کہ ہمیں شفائی عمل میں حاضر ہونا ہے. یہ بالکل سچ ہے. اور آپ نے یہاں کلیتی الفاظ کہے، ان میں سے ایک تو ہم میں کندہ ہے کہ جب بچپن میں ہمارے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے. بس ہو سکتا ہے کہ ہم اس ناجائز برتاؤ سے اب نہ گزر رہے ہوں، لیکن کچھ ایسا ہوا تھا. اگر ہم اب تک شفا یاب نہیں ہوئے تو وہ اب بھی وہی ہیں. اور حال ہی میں خواتین کی ایک فریڈم کانفرنس میں خطاب کر رہی تھی کہ یہ خاتون میرے پاس آئیں. ان کی عمر 85 سال تھی. انہوں نے بتایا کہ ان کی عمر 85 سال ہے اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی کیونکہ 12 سال کی عمر میں ان کے ساتھ کچھ ہوا تھا. 85 سالہ خاتون، اور ان تمام برسوں میں وہ اس جنسی زیادتی کی تکلیف کو جھیلتی رہیں. انہیں 12 سال کی عمر میں تجربہ ہوا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایسا برسوں ہوتا رہے. اگر ایسا ہوا تو شفا نہ پانے کے سبب سے ہم اس ناجائز برتاؤ کو اپنی باقی ماندہ زندگی میں یاد رکھتے ہیں. بس ایک بچے کے لیے یہ کس طرح مستقبل میں اس بچے کی تقدیر بناتا ہے جس کے ساتھ جنسی زیادتی یا زنا بالجبر یا بے حرمتی یا بدزبانی کی گئی ہو. قدرتی طور پر کیا چیز بچے کا انتظار کر رہی ہے؟ اچھا، میرے خیال میں مختلف چیزیں وقوع میں آتی ہیں. سب سے پہلے جب کسی سے ناجائز برتاؤ ہوتا ہے تو وہ پہلے ان کے والدین کے ساتھ ہوتا ہے، ان کے بزرگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور اولاً نسلی نمونہ سیکھا جاتا ہے. میں نے ناتوانی اپنے ناتواں باپ یا ماں سے سیکھی ہے. لیکن میں یہ بھی ایمان رکھتا ہوں کہ کلام فرماتا ہے باپ دادا کا گناہ تیسری یا چوتھی نسل تک جاتا ہے. اس سے مراد طرز زندگی ہے، اور بعض تراجم نمونہ کہتے ہیں اور روحانی ہستیاں وجود میں آتی ہیں. میں یقین کرتا ہوں کہ آپ کو دوسری نسل میں نشانہ بننے کے لیے تیار کیا جاتا ہے. یہاں تو یہ روحانی جزو ہے، لیکن اس کا سیکھا جانے والا جزو بھی ہے، اور تمام چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. لیکن اگر ان کا علاج ہو تو آپ باپ کا گناہ کیسے منتقل کرتے ہیں؟ آپ اسے نظر انداز کر کے، ان کا انکار کر کے، قالین کے نیچے چھپا کر، دکھاوا کر کے یہ ہوا ہی نہ تھا ایسا کرتے ہیں، اور یہ طرز آئندہ نسل میں جاتی ہے. عموماً ہماری لا علمی میں یہ آگے چلتی ہیں. اسی لیے خداوند کی خواہش ہے کہ اس کے بیٹے بیٹیاں ایسا کرنے کے لیے آزادی میں چلیں. آپ کو پتہ ہے کہ کلام کا ایک حصہ فرماتا ہے کہ ایک دوسرے سے اپنے گناہوں کا اقرار کرو، ایک دوسرے کے لیے دعا کرو تاکہ شفا پا سکو. اب سنیں، آپ کے ساتھ ناجائز برتاؤ ہوا. میں بڑے واضح طور پر کہتا ہوں کہ آپ نے مطلق گناہ نہیں کیا،
آپ زخمی ہوئے تھے. بہرحال اگر آپ پر گناہ ہوا ہو تو یہی اصل صادق آتا ہے. اگر میرے اوپر گناہ لادا گیا تو مجھے اقرار کرنے کی ضرورت ہے. یہ اقرار نہیں کہ مجھ سے کچھ غلط ہوا، بلکہ کسی کو اپنی آپ بیتی سنائیں، کیونکہ دشمن ہمیں شرمندگی اور تنہائی میں رکھنا چاہتا ہے. اور جب آپ سنانا شروع کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کسی نے گزشتہ ہفتے مجھے کچھ ایسا کہا جو انہوں نے کبھی کسی سے زندگی بھر نہ کہا تھا، کیونکہ وہ بہت شرمندگی کی بات تھی. در حقیقت اگر میں نے تمہیں سچ بتا دیا تو تم مجھے کبھی نہ ملو گی. اور میں نے کہا اگر تم نے مجھے کچھ ایسا بتا دیا جو میں نے کبھی نہ سنا تو میں تمہیں $1000 دوں گا. اس نے مجھے بتایا کہ اس نے اتنا سکون محسوس کیا اور خدا آیا اور اس کے دل کے ان مقامات کو شفا دی. اور یہ خاتون جو تھوڑی عمر کی ہیں اب آزادی میں چلتی ہیں. ایک اچھی مسیحی خاتون ہوتے ہوئے بھی وہ اپنی زندگی میں یوں نہ چلی ہوگی. بہت سے مسیحی آزاد نہیں ہیں آمین. اور خدا یہ چاہتا ہے بالکل کہ صحیح ہے. مسیحی آزادی پائیں. بس ہم کلام کا حوالہ دے سکتے ہیں کہ جیسے بیٹا آزاد کرے وہ واقعی آزاد ہے. لیکن مجھے ڈر ہے کہ بہت سے لوگ آزاد نہیں ہیں کیونکہ وہ جڑ اور منبع تک نہیں پہنچے. ہمیں مرکزی بنیادوں تک پہنچنا ہوگا تاکہ آزادی پائیں. آمین. وقت اور ایسا کرنے کے لیے مجھے خود کو کسی کے سامنے ظاہر کرنا ہوگا اور خدا کو اجازت دیں کہ وہ جراحی کرے، روحانی سرجری. لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ جب لوگ شفا یاب ہوتے ہیں اور آزادی پاتے ہیں تو یہ کتنا سکون دہ ہوتا ہے اور خدا آپ کی زندگی کی راہ کو بدل سکتا ہے. میں نے بہت سے لوگوں کی زندگی کو تبدیل ہوتے دیکھا ہے جب وہ کسی کو اجازت دیتے ہیں جو ہنرمند ہوں اور روح القدس آئے. اور میں شفایت کر رہا ہوں، میں انہیں یسوع سے ملانے کے لیے تیار کر رہا ہوں اور اس سے کہتا ہوں کہ وہ سچائی کا مکاشفہ دے اور میں رکھنے میں کھڑا ہوتا ہوں. اور جیسے ہی ہم ماضی کی یادوں کو محسوس کرتے ہیں ہم وہاں پر موجود ابلیسی شکنجوں اور جھوٹوں سے واقف ہوتے ہیں. اور میں یسوع سے صرف روح القدس کے وسیلہ سے سچائی کا مکاشفہ بخشنے کی درخواست کرتا ہوں. اور جب ایسا ہوتا ہے تو وہ حیرت انگیز آزادی ہوتی ہے. میں نے 20,000 یادداشتوں کو مکمل طور پر شفا یاب ہوتے دیکھا ہے. اس میں وہ طریقہ استعمال کرتا ہوں جسے میں نے الہی شفا یابی کی دعا کا نام دیا ہے. میں نے اسے تقریباً 16 سال استعمال کیا ہے اور یہ متحرک اور پاورفل ہے. خیر آپ نے اسے مجھ پر استعمال کیا اور یہ کامیاب ہوا. جی. میں اس کی گواہ ہوں اور جو آپ کرتے ہیں میں واقعی اس کی تعریف کرتی ہوں اور کس طرح آپ خدا کی خدمت کرتے ہیں. اس طرح فرینک میں نے ناجائز برتاؤ کا نشانہ بننے والوں سے ایک بات سنی ہے. جس گھڑی ان کے ساتھ ناجائز برتاؤ ہوتا ہے جھوٹ باطن میں اترنا شروع ہوتے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا کہ وہ گناہ نہیں کرتے کیونکہ ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، لیکن وہ ان جھوٹی باتوں پر یقین کر کے گناہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بس ہو سکتا ہے کہ یہ پروگرام دیکھنے والے بہت سے لوگ یہ سوچ رہے ہوں خیر میں یہ یقین رکھتی تھی کہ اس میں سے کبھی نہ نکل پاؤں گی، یہ ایک جھوٹ ہے. میں اس پر یقین کرتی رہی، میں نا امید تھی یہ ایک جھوٹ ہے. بس میری ایک دوست ہے، وہ میری بہترین دوست ہے اور وہ اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہی ہے اور ایک مرتبہ وہ ادھر مہمان تھی اور انہوں نے اپنی گواہی دی کہ خدا نے کیسے انہیں تبدیل کیا. میں شفا یاب کے بجائے تبدیل کہنا چاہوں گی. ہم اس خاتون کی بات کر رہے تھے جب وہ ایک بچی تھی، 9 سال کی عمر سے 14 سال کی عمر تک اس کا والد اس کی عزت لوٹتا رہا. اور میں نے ان سے پوچھا کہ ان کے ابتدائی محسوسات کیا تھے. انہوں نے جواب دیا نا امیدی اور غصہ. بے شک اس سے ملی جلی سوچ ابھرتی ہے. وہ سمجھتی ہے کہ پیار حاصل کرنے کا صرف یہی طریقہ ہے اور اس طرح دشمن لوگوں کو غلط نظریات دیتا ہے جس کا انہیں بھی تجربہ ہوا. اس کے مقابل صرف یہی ایک بات نہیں، اس کا ایک بھائی تھا جس کے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا. اس کی ایک بہن بھی جو ابھی زندہ ہے اسی سلوک سے دوچار تھی اور وہ واحد ہستی تھی جسے یسوع کے خون نے یکسر بدل دیا. یسوع نے اسے آزاد کیا. اس کے بھائی نے جس سے یہی سلوک ہوا خودکشی کر لی. اس کی بہن جس سے یہی سلوک ہوا مزید کڑواہٹ کا شکار بنی. اور وہ ایک قابل رحم ہستی ہے جو خدا سے کوئی واسطہ نہیں رکھنا چاہتی. یا دینی طریق سے ہم 3 لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کے ساتھ ایک ہی قسم کی زیادتی ہوئی، لیکن ایک ہستی کو یسوع کے خون نے یکسر بدل دیا. بس اس طرح تبدیل ہونا ممکن ہے کیونکہ جب میں اس کو دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں کہ تمہاری طرح دوسرے دعا کیوں نہیں سنتے. مجھے آپ میں ایسی کوئی
علامت सही। नजर नहीं आती कि आपके साथ कभी नाजायज सही। बर्ताव हुआ हो, क्योंकि आप बिल्कुल बहुत सही। सेहतमंद नजर आती हैं। बस ऐसा जी, मुमकिन है। बिल्कुल और सही। आपने मुझे नंबर्स का बताया था जो आपने सलाहकारी के बरसों में जी, देखे सही। थे, हमें उनके बारे में बताएं। खैर, दुनिया भर में मैंने मुख्तलिफ मुआशरों और मुख्तलिफ ज़बानों में देखा है कि जब उनको तर्जमा सुनाया जाता है तो वो वही कुछ वक़ू में आता है, क्योंकि असूल वही है कि आपको पता है कि यादों को शिफा नहीं चाहिए। इनको जिस चीज़ की ज़रूरत है वो सच्चाई का मुकाशफा है। अब शिफा याददाश्त की सच्चाई जानने की ज़ैली पैदावार है। अब कलाम फरमाता है कि इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नई होने के सबब से अपनी सूरत बदलते जाओ। कलाम ये भी फरमाता है कि खुदा के खिलाफ हर ख्याल को कैद कर लो, और दूसरे ग्रंथियों के मुताबिक किलों को ढाना है। और फिर ये बात करता है कि किलों को ढा दो और हर सोच को कैद करके मसीह के ताबे कर दो। अब किला क्या है? ये एतकाद का नाम है। बस सच्चाई का मुकाशफा मिलने से जहन में हर चीज़ तब्दील हो जाती है, और हमारी जान का दुश्मन मेरे पास तालीम है और मैं किलों पर देता हूँ। और मैं एतकाद के नाम को जो चीज़ ढांकती है वो है गुस्सा, अफसोस और नफरत। अगर किसी ने आपके साथ नाजायज़ बर्ताव किया है तो आप में से बाज़ लोग उनकी हस्ती से नफरत करते हैं, और आप जानते हैं कि क्या। मैं आपको इल्ज़ाम नहीं देता, आपको ऐसा करने का हक है। बहरहाल कलाम फरमाता है कि आज़ादी पाने के लिए ज़रूरत है कि आप माफ़ करें, और माफ़ करने के बारे में जो बात मेरे इल्म में आई है वो ये है कि लोग शशोपंज में हैं। क्या हमें माफ़ करना चाहिए? बेशक हमें माफ़ करना चाहिए। बहरहाल माफ़ करने से मुराद ये नहीं कि मैं शिफा पा चुका हूँ। माफ़ करना और मुझे इल्म हुआ कि माफ़ करना और शिफा एक दूसरे को कता करते हैं, लेकिन वो एक ही चीज़ नहीं है। चर्च में माफ़ करने पर पैगाम सुनकर मैं किसी को माफ़ कर सकता हूँ, आइंदा साल मैं फिर उन्हें माफ़ करता हूँ और 10 साल बाद फिर माफ़ करता हूँ। तो फिर अब भी क्यों गुस्से में हूँ जब मैं ख़ानदानी दावत में इनको देखता हूँ या इनकी सोच आती हो? ये इसलिए है कि मैं अभी तक शिफायाब नहीं हुआ। मुझे मालूम हुआ कि अगर हम यादों की जड़ तक जाएं, और एक चीज़ जो शिफा में रुकावट है वो अमल का वो हिस्सा है जिसका ताल्लुक तकलीफ को महसूस करने से है। ये बहुत खौफनाक है, कोई भी ऐसा नहीं करना चाहता, लेकिन जब तक हम वहाँ ना जाएं वो हमारे जहन में फंसा रहता है। गुस्से और नफरत का इखराज रुकावट बनता है। और मैं दुआ में लोगों की रहनुमाई करते हुए पूछता हूँ कि क्या तुम गुस्से और नफरत को खारिज करने पर तैयार हो? क्या तुम्हें यकीन है? हाँ, अगर वो तैयार ना हो तो हमें कुछ काम करना पड़ता है। लेकिन खुदावन मुझे फलां फलां से नफरत और उन पर गुस्सा है क्योंकि उन्होंने मुझे बेआबरू किया और मेरी खिलाफ वर्जी की, उन्होंने मुझे चोट पहुंचाई, उन्होंने मेरी जिंदगी को तबाह किया। लेकिन ऐ खुदावन, मैं इस नफरत, गुस्से और मलाल को तेरे हवाले करता हूँ, और मैं उनसे कहता हूँ कि जब बोझ उतरे तो मुझे बताएं। जैसे ही वो ऐसा चाहते हैं वो बोझ दूर हो जाता है, वो इसका जाना महसूस करते हैं, और इस मौका पर शिफा खुद ब खुद वकू में आती है। आपने जो कहा वो बहुत अहम है। आप माफ़ नहीं कर सकते। मैं इसे और ज़्यादा वाज़ेह करना चाहूँगी। अगर मैं छुरी से आपको काट दूँ तो आपके ज़ख्म से खून बहने लगेगा। ये जज़्बाती तौर पर आपकी रूहानी तौर पर मुआफ़ करने में मददगार होगा। मुआफ़ करना बेशक ये पहला कदम होगा जो आपकी मदद करने वाला है, लेकिन ज़ख्म से खून बह रहा है। ये अब भी वही जी। है। बस दुश्मन ने जो झूठ आपसे कहे कि आप किसी काबिल नहीं, आप नाउमीद हैं, आप ये हैं, आप वो हैं, वो वही हैं। आपको माफ़ी मिल चुकी है, लेकिन वो झूठ वही है। उन झूठों से आपका मुत्तफिक होना भी वही है, खून का बहना भी वही है। बस आपको खुदावन से शिफा पाने की ज़रूरत है। आपको रुल कुद्स की वो कुव्वत पाने की ज़रूरत है जो आपको ऐसे मकाम पर ले जाए जहाँ आप जज्बात की शिफा पाने के काबिल हो सके और मजीद रिहाई पा सके। बस आपको इल्म है कि क्या होता है। वो शख्स, आप देखें, वो शख्स जिसे आपने माफ़ किया है, और आप शायद उस शख्स से मिलते हैं, लेकिन क्योंकि आप शिफायाब हो चुके हैं इसलिए वो ज़ख्म के उस हिस्से पर मज़ीद असरअंदाज नहीं होता। क्योंकि बाज़ औक़ात आप सोचते हैं कि जो रद्द-ए-अमल मैं दे रहा हूँ वो क्यों देता हूँ, ये मुझे क्यों गुस्सा दिला रहा है। अगर आप खुद से इस तरह की बातें करें तो ज़ख्म अभी और गहरा है, जिससे आपको रद्द-ए-अमल में मुश्किल पेश आती है। आपके दिल में कुछ ऐसा है जो शिफायाब नहीं हुआ। हो सकता है कि आप दिल शिकस्ता हो सकता है कि आपके साथ पुरतशद्दुद नाजायज़ बर्ताव हुआ हो। आपकी ज़हनियत निशाना बनने की है, क्योंकि आज हम इस पर बात करने वाले हैं। खुदा नहीं चाहता कि आप मज़ीद शिकार बने, वो चाहता है कि आप गलबा पाने वाले हों।
ہم فتح یاب ہیں، ہم مسیح کے وسیلے سے فتح سے بڑھ کر پاتے ہیں۔ بس آج سے خود رحمی اور خود پر افسوس کرنا، او میں بیچارہ، میرے ساتھ کیا ہو گیا، ختم ہو جانا چاہیے۔ آج کا دن آپ کے لیے خود پر افسوس کرنے کا آخری دن ہے، کیونکہ اگر آپ خود پر افسوس کرتے ہیں تو آپ اب تک شکار ہی ہیں۔ لیکن آج خدا آپ سے فرما رہا ہے کہ آپ مزید خود پر افسوس نہ کریں، کیونکہ آج میں تمہیں شفا دینے کو ہوں اور تم غالب آنے والے بنو گے۔ بس ہمیں بتائیں کہ آپ اس شخص کو کیا مشورہ دیں گے جو اس وقت ناجائز برتاؤ کا شکار ہے؟ آپ ان کو کیا بتائیں گے کہ وہ کس طرح مقابلہ کرے، یا وہ کیا تلاش کرے، وہ کس طرح کی مدد پائے؟ ہو سکتا ہے کہ آج ان کی عصمت دری ہو رہی ہو ہر روز بطور بالغ یا بچے بچہ کے۔ ہوتے ہوئے۔ اگر آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں یا بالغ ہوتے ہوئے شاید کوئی اپنے خاوند سے روزانہ پٹنے والی عورت یہ پروگرام دیکھ رہی ہو، میں اس سے گزر چکی ہوں، صحیح آپ صحیح مجھے کیا مشورہ دیں گے؟ صحیح۔ اچھا خیر میں میرا مطلب ہے کہ آپ ایک بچے کو الگ کر جی سکتے ہیں اور اسی وقت زیادہ تر بالغ کو بھی۔ بچے، میرا مطلب ہے کہ اگر آپ بچے ہیں تو ضرور ہے کہ آپ کسی کو بتائیں، جب تک کوئی سن نہ لے آپ کو ضرورت ہے کہ اپنے رہنما، صلاح کار، اپنے استاد، پاسٹر اور اپنے پڑوسی کو بتائیں۔ اگر وہ آپ کا باپ جی یا ضرور سوتیلا باپ بتائیں۔ ہے تو پھر والدہ جی کو تب تک بتاتے رہیں جب تک کوئی سن کر کچھ نہ کرے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اگر آپ گھریلو تشدد سے دوچار ہیں، میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ کو 911 پر کال کرنے کی ضرورت ہے، پولیس کو بلائیں اور انہیں گرفتار کروائیں، لیکن آپ نہیں کریں گے۔ میں ناجائز برتاؤ کرنے والے مردوں سے کہتا ہوں کہ کیا تم کسی کو سڑک پر اپنی بیوی سے یہ سلوک کرنے کی اجازت دو گے؟ بالکل بے شک صحیح۔ نہیں۔ تو پھر آپ کو یہ سلوک کرنے کی اجازت کیوں دی جائے؟ بس لوگوں کو ایک خاتون کو خطرناک حالات سے فرار ہونے کا منصوبہ بنانا چاہیے، اسے اپنے بچوں کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ شفا کے لیے دعا کی نشست میں آ چکے ہوں گے، وہ اس میں بالغ ہیں، وہ اپنی 40 کی دہائی میں ہیں، لیکن ان کی یادیں ہوتی ہیں۔ ہاں، ان کی والدہ کا دوست باپ یا سوتیلا باپ ان سے بدسلوکی کر رہا تھا۔ مثال کے طور پر والدہ کو علم تھا، اس نے دیکھا اور نظر انداز کرتی رہی۔ عام طور پر اس کی مالی وجوہات ہوتی ہیں۔ جب بھی میں خواتین کو کہتا ہوں کہ باہر نکلے، محفوظ جگہ پر پہنچیں، یقینی بنائیں کہ آپ کے بچے بالکل۔ محفوظ ہیں، یہ سب اہم ہے۔ اور اب اس وقت میں درندگی کا شکار بچوں سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ اگر آپ بچے ہیں تو جو چیز آپ کو روک رہی ہے وہ خوف ہے۔ آپ سب سے پہلے اس کے بارے میں کسی سے بات کرنے سے خوف زدہ ہیں۔ اگر آپ نہیں جانتے کہ اس کے بارے میں کیسے بات کریں، میں کامل سمجھ رکھتی تھی کہ آپ کن حالات سے دو چار ہیں، کیونکہ جب میں بچی تھی تو میری بھی بے حرمتی کی گئی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ جو شخص آپ کو بے حرمت کرتا ہے آپ سے کہتا ہو کہ اگر تم نے ایسا کیا تو میں نے خط میں پڑھا ہے کہ میں خود کو مار ڈالوں گا، یا آپ کی والدہ۔ یہ سب جھوٹ ہے جو دشمن آپ سے کہہ رہا ہے۔ آپ کو مدد حاصل کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ بچے ہو، آپ کی کوئی پناہ یا نوا نہیں، اس لیے مدد تلاش کریں۔ اگر آپ کو چیخنے کی ضرورت ہے تو ضرور ہے کہ آپ چلائیں۔ اگر آپ کو کسی بالغ کے پاس جانے کی ضرورت ہے، یا آپ کسی پہلے نظر آنے والے پولیس آفیسر یا نظر آنے والے فلاحی کارکن کے پاس جا کر مدد کی ضرورت ہے، اور جب وہ اس بدسلوکی سے نجات پاتے ہیں تو مکمل خاتمہ نہیں ہوتا۔ صحیح، انہیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ سب سے پہلے آپ کو محفوظ ہونے کی ضرورت ہے۔ بہرحال حقیقت یہ ہے کہ بچے ناجائز برتاؤ کے لیے نہیں آتے، شاذ و نادر ہی وہ آتے ہیں، لیکن میرے دفتر میں آنے والے زیادہ تر بالغ ہیں۔ زیادہ تر خواتین، شاید ایسا خواتین و مردوں کے ساتھ ہوتا ہے، 30 سے 40% خواتین کے ساتھ 18 سال کی عمر سے پہلے زیادتی کی جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ 10 سے 30% مرد بھی ہوں، اور آپ کو علم ہے کہ شماریات میں تضاد پایا جاتا ہے، لیکن خواتین 35 اور 45 کے درمیان ہیں، بعض اوقات ذرا پہلے یا بعد میں، لیکن رجحان اسی طرح کا ہی ہے۔ اور دوسری عام چیز جو وقوع میں آتی ہے وہ الگ ہونا ہے، جہاں ذہن لڑو یا بھاگو کے رد عمل سے الگ ہوتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ اگر کوئی آپ پر جی حملہ آور ہونے کو ہو، آپ کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ میں لڑوں یا بھاگ جاؤں، لیکن اگر آپ 6 سال کے ہیں تو کیا ہو، آپ کی والدہ آپ کو پتہ ہے، جانتی ہیں، اور کوئی کچھ نہیں کرتا، یا یہ کوئی دادا دادی یا کوئی اور ہو، بس آپ اپنے دماغ میں بھاگنا سیکھتے ہیں۔ 5 یا 6 سال کی عمر میں آپ کا ذہن یہ شعوری طور پر نہیں کرتا، دماغ میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ ذہن کے دوسرے حصے میں ڈال دے، اور آپ اسے شعوری طور پر یاد نہیں رکھتے، کیونکہ بچ جانے کی یہی راہ ہے۔ ہمیں برائی سے بچے رہنا، کیونکہ خدا نے ہمیں خلق کیا ہے۔ میں نے الگ ہونے کی بات کی تھی، خدا نے ہمیں برے حالات سے بچ جانے کی قابلیت دی ہے،
लेकिन बिल्कुल किसी की तरह जो सदमे के बाद के बेतरतीब दबाव या फ़र्ज़ करें कि वो मुकाबले में हैं, इन्हें या तो याद नहीं कि क्या हुआ था, लेकिन बाद में इन्हें माज़ी की यादें आती हैं। ये किसी चीज़ के शुरू करने का ज़हनी तरीक़ेकार है। जब आप जज़्बाती तौर पर बहते हैं, तो ये बहना इज़ाफ़ी रद्द-ए-अमल है। ये किसी चीज़ के लिए भी हो सकता है। आपको पता है, जी। फ़र्ज़ करें कि एक ख़ावंद अपनी बीवी के पीछे आकर अपनी बाहें इसके गिर्द माइल करता है। वो एक भला आदमी है और इसमें ज़रा भी बदसलूकी नहीं, और बीवी एकदम खुद को बेबस महसूस करते हुए जम जाती है, खौफज़दा होती है और पता नहीं क्यों बुरा महसूस करती है। बस यूं ही मैं उस शख्स के साथ दुआ करना शुरू करता हूं, एकदम यादें उभरती हैं। शायद वो पूरा उतरने में नाकाम रहती है और हम उन चीज़ों को अमल में रखते और शिफा पाते हैं। बहरहाल फ़र्ज़ करें जी। कि ये ट्रैफ़िक की बंदिश में भी हो सकता है। आपको पता है कि मैं ट्रैफ़िक में फँस गया हूँ और अचानक बदहवासी का हमला होता है। अब मैं नाजायज़ बर्ताव के बारे में नहीं, बल्कि फँस जाने का महसूस करूँगा। जैसे ही मैं उस शख्स के साथ दुआ करना शुरू करूँगा, तो मुझे बहुत मरतबा बदहवासी के हमलों का ये तजुर्बा एक हुआ जड़ है। है। हम यादों की जड़ तक जाते हैं और इन्हें हमेशा धचका लगता और हैरानी होती है। वाह! बहरहाल, अगर आप बदसलूकी का निशाना बने हैं, तो आज मैं आपकी ज़िंदगी से बात करूँगी। अगर आप ज़्यादती का शिकार हैं या इस वक़्त आप नाजायज़ बर्ताव का शिकार बन रहे हैं, हो सकता है कि आप ज़िना बिल जिब्र का शिकार हों, आपकी बेहुरमती हो रही हो, मुसलसल ज़्यादती हो रही हो या यहाँ तक कि माज़ी भी, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके लिए उम्मीद है। सबसे पहले मैं इसी वक़्त आपके लिए दुआ करूँगी। मैं यीशु मसीह नासरी के नाम में दुआ करती हूँ, जो आज, कल बल्कि अब तक यकसा है। वो आकर आपके हालात को कंट्रोल कर सकता है। मेरी दुआ है कि आप दुआ को कबूल करें और ईमान रखें कि आप गलबा पाने वाले से बढ़कर हैं और आप मदद ढूंढें। मैं दुआ करती हूँ कि खुदा आज हर तरह की बेकदरी, गुस्सा, बेचैनी और बदहवासी के हमलों को आपकी ज़िंदगी से दूर कर देगा। मैं इस वक्त यीशु के नाम में दुआ करती हूँ कि वो आपको निकलने की राह दिखाए, क्योंकि उसे आपसे मोहब्बत है और उसको आपकी फ़िक्र है। और मैं चाहती हूँ कि आप जान ले कि आप नाउम्मीद नहीं, खुदा आपकी गवाही को इस्तेमाल करेगा। अगर आज आप खुदा तक पहुंच जाएं, आपको सिर्फ किसी को मिलने और मदद तलाश करने की ज़रूरत है। इस हादसे की वजह से शर्मिंदगी, एहसास जुर्म, मत महसूस ना करें। अगर आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, तो आप यीशु के खून से पाक साफ हैं। ये आपकी गलती नहीं। मेरी बात सुने, मैं आपको बताती हूँ, ये आपकी गलती ना थी। आप इसे कबूल कर सकते हैं। आप इस सच्चाई को रद्द कर सकते हैं, क्योंकि खुदा इस शर्मिंदगी को आपसे दूर करना चाहता है। वो आपसे एहसास जुर्म को दूर करना चाहता है। ये आपकी गलती ना थी। आप आपके साथ ज्यादती हुई। आपको अपने माजी का शिकार बनकर बाकी जिंदगी नहीं गुजारनी। मेरे दोस्त, खुदा आज आपको एक नया आगाज देना चाहता है। वो आपके दर्द को दूर करना चाहता है। वो आपके जख्म को छूना और आपको आजाद करना चाहता है। क्या आप इस शिफा को पाना चाहते हैं? तो उसे आज बता दें। आइंदा तक के लिए खुदा आपको बरकत दे।